الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا: إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مصومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. صدق الله العظيم. آج سے ہمارا یہ 27واں پارہ شروع ہو رہا ہے، اور سورہ زاریات چل رہی ہیں. سورہ زاریات کی آیت نمبر 31 سے 37 تک کی آیات. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: قال فما خطبکم ایہا المرسلون. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان فرشتوں سے کہا کہ اے بھیجے ہوئے، تم کس مہم پر ہو، یا تمہیں کون سی مہم درپیش ہے، کوئی خاص کام ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین. تو ان فرشتوں نے جواب دیا کہ ہمیں بھیجا گیا ہے ایک مجرم قوم کی طرف، پیشہ ور جو مجرم ہے ان کی طرف ہمیں بھیجا گیا ہے. لنرسل علیہم حجارتا من طین، تاکہ ہم ان پر برسائیں کنکر کے پتھر، مٹی کے پتھر ہم ان پر برسائیں. مصومتا عند ربک للمسرفین، اور ان پتھر ایسے ہیں کہ جن پر نام لگے ہوئے ہیں تیرے رب کے ہاں اسراف کرنے والوں کے لیے. ہر ایک پتھر پر نام لکھا ہے، اور وہ پتھر اسی کو لگے گا جا کے جس کا نام لکھا ہوا ہے. فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، پھر ہم نے نکال دیا اس بستی سے، لوط علیہ السلام کی قوم سے، ہر اس آدمی کو جو ایمان والا تھا. ایمان والوں کو وہاں سے نکال دیا. فَوَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اللہ فرماتے ہم نے نہیں پایا اس بستی میں ایمان والوں کے ایک گھر کے علاوہ کوئی اور گھر. صرف ایک گھر مسلمانوں کا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کا اپنا گھر. وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَةً لِّلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور ہم نے چھوڑ دی اس بستی میں ایک نشانی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب کے دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں. ان کے لیے عبرت کی نشانی موجود ہے. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ چل رہا تھا کہ جب فرشتے ان کے پاس آئے، اور انہوں نے فرشتوں کو پہچانا نہیں، انہوں نے یہ سمجھا یہ انسان ہے، مہمان ہے. تو ان کے پاس بھنا ہوا موٹا تازہ فروا بچڑا جو ہے لے آئے، اور ان سے کہا کہ یہ تم کھاؤ. اور انہوں نے جب نہیں کھایا تو پھر دل ہی دل میں خوف کیا، ڈرنے لگے کہ یہ پتہ نہیں کس غرض سے آئے ہیں اور یہ کیوں آئے ہیں. کیونکہ اس زمانے میں جو آدمی کسی کے ہاں مہمان بنتا تھا اور وہاں کوئی چیز کھا پی لیتا تھا، تو پھر اس میزبان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتا تھا. اگر اس کو تکلیف پہنچانے کا ارادہ ہوتا تو پھر اس کے ہاں سے کھاتے پیتے کچھ نہیں تھے، یعنی نمک حرامی نہیں کرتے تھے، بلکہ اگر کسی کے ہاں کھا پی لے تو پھر اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتے تھے. اور آج ہمارا حال یہ ہے کہ دوسرے کا کھا بھی لو، پی بھی لو، اور پھر بھی اس کو نقصان پہنچاؤ. آج ہم مسلمان بہت گر چکے ہیں. تو بہرحال ان فرشتوں نے دو کاموں کے لیے آئے تھے. ایک کام تو یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسحاق بیٹے کی خوشخبری دی تھی کہ آپ کے ہاں بیٹا ہوگا اسحاق، اور پھر اس کا بھی بیٹا آگے یعقوب ہوگا، اور ان کا بیٹا حضرت یوسف ہوں گے. یہ خوشخبری سنائی. اور دوسرا کام کیا تھا، پھر ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ اور کس مہم پر ہو، اور کوئی خاص کام ہے تمہارا. کیونکہ جب فرشتے انسانی شکل میں دنیا کے اندر آتے تھے تو وہ کسی عام کام کے لیے نہیں آتے، بلکہ کوئی خاص مہم ہوتی تھی، خاص کام ہوتا تھا، اس کے لیے آتے تھے. تو اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے پوچھ لیا کہ اب کس خاص مہم پر ہو. اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ انا ارسلنا الى قوم مجرمین، ہمیں بھیجا گیا ہے ایک مجرم قوم کے لیے. یہاں انہوں نے لفظ مجرم استعمال کیا ہے، جو پیشہ ور مجرم تھے اس قوم کی طرف ہمیں بھیجا گیا ہے. یہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تھی.
اصل میں ان کی قوم تو نہیں تھی، یہ تو باہر سے آئے تھے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام، اور یہ سدوم بستی تھی، یہ پانچ شہر تھے ان کے بڑے بڑے، اور ان میں سب سے بڑا شہر سدوم تھا جس میں حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا ان لوگوں کی ہدایت کے لیے. اور یہ وہ بدبخت قوم تھے جو مختلف جرموں میں مبتلا تھے. ایک تو جو ان کا سب سے بڑا جرم تھا ہم جنس پرستی، جس کا نعرہ آج بھی لگ رہا ہے، اور اس دن بھی اس جو ہوا تھا ان کا 8 مارچ کو، اس میں بڑے کھل کے آواز انہوں نے لگائی ہے کہ ہم جنس پرستی کی اجازت ہونی چاہیے اور اس کو قانونی حیثیت دینی چاہیے، قانونی طور پر اجازت ہونی چاہیے. اور جب اس نے پوچھا کہ اس پر وجہ سے تو قوم لوط پر عذاب آیا تھا، تو وہ نوجوان کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں، عذاب آ جائے تو کوئی بات نہیں ہے. یعنی اس قدر ڈھیٹ ہو گئے ہیں کہ اس کھلے علل اعلان جو ہے اس کی جو ہے نا اس کو قانونی حیثیت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جس پر اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں سب سے برا عذاب جس قوم پر نازل فرمایا ہے، یعنی اس کے فعل کی قانونی طور پر اس ملک میں اجازت مانگی جا رہی ہے جو اسلام کے نام پر بنا ہے، جس کو ریاست مدینہ کہا جاتا ہے، اس میں اجازت مانگی جا رہی ہے. لنرسل علیہم حجارۃ من طین، اللہ فرماتے ہیں ان فرشتوں نے کہا ہم کیوں آئے ہیں مجرم قوم کے پاس، تاکہ ہم ان کے اوپر کنکر کے مٹی کے پتھر ہم ان کے اوپر برسائیں. ویسے تو مٹی مٹی ہوتی ہے، پتھر پتھر ہوتا ہے، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، لیکن یہ جو پتھر تھے یہ اتنے بڑے بھی نہیں تھے، چھوٹے پتھر تھے. اور جو ٹھیکری جس کو کہتے ہیں، مٹی کو جب پکایا جاتا ہے، جیسے گھڑا ہے یا کوئی اینٹ وغیرہ اسے پک جاتی ہے، تو وہ جو حالت ہوتی ہے اس کو ٹھیکری کہتے ہیں. تو اس طرح کے پتھر تھے، مٹی پکی ہوئی مٹی کے پتھر، اللہ تعالیٰ فرشتے فرمایا تھا کہ ہم ان کے اوپر یہ برسائیں، اور ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جو پتھر برسن، لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سمجھایا ان کو، لیکن یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں. اور بھی ان کے اندر بڑی خباستے تھی، راستوں کے اندر بیٹھ جانا، راستوں کے اوپر سے گزرنے والوں کو ڈرانا دھمکانا، اور اسی طرح یہ اپنی پوروں کو جو ہے نا یہ مہندی سے رنگ سے رنگنا، مختلف قسم کی یعنی ان کے اندر خباستیں تھیں، ڈاکے مارنا، چوریاں کرنا، لوگوں کو ڈرانا دھمکانا، یہ ساری خباستیں ان کے اندر تھیں. تو لوط علیہ السلام نے بہت سمجھایا لیکن ان کی بات سمجھ میں نہیں آئی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے دونوں فرشتوں کو بھیجا، اور پھر ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس بستی کو تباہ برباد کر دیا. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بستی کو اپنے ایک پر کے اوپر اٹھایا، اور اوپر اٹھا کے نیچے پٹک کے مارا، اور یہ سطح زمین سے بھی یہ بستی نیچے چلی گئی اور تباہ و برباد کر دیا اللہ تعالیٰ نے اس بستی کو. تو فرم مصومت عند ربک للمسرفین، یہ پتھر ایسے تھے جن کے اوپر نام لگا ہوا تھا، عند ربک تیرے رب کے ہاں، للمسرفین اس قوم کے لیے جو حد سے آگے بڑھ جانے والے، ہر معاملے میں حد سے تجاوز کیے انہوں نے. یعنی شہوت تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر رکھی ہے، اور اس کو پورا کرنے کے لیے جائز راستہ بھی اللہ نے رکھا ہے، لیکن یہ اس حد سے بڑھ گئے اور ناجائز راستے میں ناجائز کام میں مبتلا ہو گئے. تو پھر پتھر ایسے برسے کہ ہر پتھر کے اوپر نام لکھا ہوتا کہ فلاں کو جا کے لگنا ہے، اور وہ پتھر اس بندے کو ڈھونڈتا تھا، جدھر بندہ ہو جا کے سیدھا اس کو لگتا تھا، اور سر کے اوپر لگتا تھا، اور پیچھے جو ہے وہ پاؤں کے نیچے سے نکلتا تھا، اور اسی طرح سے ڈھیر کر دیتا، جیسے میزائل آج کل چھوڑتے، جہاں چھوڑنا ہوتا ہے وہیں جاتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یہ پتھروں کے میزائل چھوڑے، اور اس قوم کو اللہ نے تباہ برباد کر کے رکھ دیا. فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس بستی میں سے بچایا ان کو جو ایمان والے تھے، ان کو بچا لیا. وہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی دو بیٹیاں تھیں، خود حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام تھے، اور باقی ساری قوم ایسی تھی جو بدبخت تھی، جنہوں نے ان کی بات نہیں مانی، اور حتیٰ کہ بیوی جو تھی حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی، وہ بھی مشرکہ تھی، اس نے بھی بات نہیں مانی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی تباہ برباد کر دیا. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، اللہ فرماتے ہیں ہم نے ایک گھر کے علاوہ کسی کو ہم نے مسلمان نہیں پایا. صرف ایک گھر تھا لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا، اس میں ایمان والی ان کی بچیاں تھیں، خود تھے، تو باقی بیوی ان کی کافر رہی تھی، وہ بھی تباہ و برباد ہو گئی. اب یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ایک گھر تھا ان میں صرف. تو جب کسی قوم میں اگر اکثریت جو ہے وہ ناجائز لوگوں کی ہو، گناہ گاروں کی ہو، بدماشوں کی ہو، چوروں ڈاکوؤں کی ہو، اور ان میں خیر کا مادہ کچھ بھی نہ رہے، تو پھر ایسی قوم کو اللہ تعالیٰ صفحہ ہستی سے مٹا دیا کرتے ہیں. تو ان میں جب تک لوط علیہ الصلوۃ والسلام ان کو سمجھاتے رہے اور سمجھاتے رہے، لیکن جب انہوں نے بات نہیں مانی اور ذرہ بھی خیر کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا.
تو جب کسی قوم میں کچھ لوگ سمجھانے کو اکثریت اگرچہ گناہگاروں کی ہو لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوں جو نیک ہوں صالح ہوں اور وہ گناہگاروں کو سمجھاتے رہیں تبلیغ کرتے رہیں ان پر محنت کرتے رہیں اس کی وجہ سے بھی وہ بستی بچی رہتی ہے. اعلیٰ عمومی عذاب میں اللہ تعالیٰ اس کو ہلاک نہیں کرتا کیونکہ کچھ تو خیر والے ہیں جو دوسروں کی فکر پہ لگے ہوئے, لیکن جب خیر والے کچھ بھی نہ رہیں آٹے میں نمک کے برابر بھی نہ ہوں تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو تباہ برباد کر دیا کرتا ہے, جو حد سے گزر جائیں تباہ برباد ہو جاتے ہیں. اس وقت جو عمومی طور پر مسلمان دنیا میں ہیں وہ اکثریت تو کافروں کی ہے لیکن مسلمان جو ہیں وہ بھی اکثریت میں ایسے ہی ہیں, لیکن بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دین کی خدمت کر رہے ہیں, تبلیغ والے ہیں, مسجدوں والے ہیں, مدرسوں والے ہیں, یہ لگے ہوئے ہیں, تو انہی کی برکت سے کائنات کا وجود چل رہا ہے. اگر یہ نہ رہیں تو اللہ تعالیٰ اس کائنات کے نظام کو ختم فرما دیں گے. ترکنا فیہا آیاتا للذین یخافون العذاب الالیم, اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس بستی میں ایک نشانی چھوڑ دی ہے ان لوگوں کے لیے جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں. تو اس بستی جو آج وہاں ہے اس کو اللہ نے نمونہ بنا دیا ہے, اور وہ ساری بستی ایسی ہے کہ وہ باقی ساری دنیا کے نقشے سے اس کا نقشہ الگ ہے, وہ الگ ہے, اور وہ بحر میت ہے جس کو ڈیڈ سی کہتے ہیں وہ ہے, اور اس کا پانی اتنا کھارا ہے اتنا کڑوا ہے کہ کوئی مچھلی اس پانی میں زندہ نہیں رہ سکتی, کوئی جاندار چیز اس پانی میں نہیں رہ سکتی. اگر کوئی مچھلی کسی دوسرے سمندر سے تیرتی ہوئی اس میں آ بھی جائے تو وہ وہاں کے ختم ہو جاتی, مر جاتی ہے, اور وہ سطح زمین سے بہت گہری جگہ ہے. اور ایسا ہوا کہ اس کو ایسا مارا جبریل علیہ السلام نے کہ وہ سطح زمین سے بھی نیچے چلی گئی اور پھر اس کے اوپر یہ کھارا پانی جو اس کے اوپر آ گیا. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ترکنا فیہا آیتا للذین یخافون العذاب الالیم, ہم نے اس میں نشانی چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہوں, ان کے لیے تو یہ نشانی ہے, لیکن جو جن کی تعلیم غلط ہو جائے, جن کا عقیدہ برباد ہو جائے, جن کا نظریہ خراب ہو جائے, وہ ڈرتے نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں کہ عذاب آ بھی جائے تو پھر کیا ہوگا, آتا رہے عذاب اگر آتا ہے, ہمیں اس کی قانونی اجازت ہونی چاہیے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہماری حکومتوں کو سوچنا چاہیے. بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ حکومت کے کسی ایک نمائندے نے بھی اس کی تردید نہیں کی کہ انہوں نے غلط کیا. اب لاہور کی یونیورسٹی میں جو کچھ ہوا آپ لوگوں کو پتہ ہوگا, اور اس پر ہمارے ایک وزیر صاحب کہتے ہیں کہ ان کو یونیورسٹی والوں نے نکال دیا تھا لڑکے لڑکی کو, تو ابھی وزیر صاحب کہتے ہیں کہ ان کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے, لڑکے لڑکی کو اجازت ہونی چاہیے. تو اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہمیں اس ملک کی قدردانی کی بھی توفیق نصیب فرمائے, بڑی نعمت اللہ تعالی نے ہمیں دی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا